मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, कायनात को दिया गया महदूद वक्त जब खत्म होने लगेगा तो इसके साथ ही कुछ निशानियां जाहिर होने लगेंगी। यानी कयामत के करीब कुरान और हदीस के मुताबिक जो बड़ी निशानियां जाहिर होंगी उनमें से एक का नाम याजूज माजूज भी है। ये याजूज माजूज कौन थे, कहां आबाद थे और कहां कैद हुए, इस पर सालों से बहस मुबाहिसे जारी है और गुजरी कई नस्लों और मौजूदा लोगों ने अपने अपने अंदाज में और अपने झूठे सच्चे नजरियात के मुताबिक याजूज माजूज के खरूज के हवाले से बहुत सी स्टेटमेंट्स जारी की हैं। किसी नजरिए के मुताबिक इनका खरूज बहुत पहले हो चुका है तो किसी के मुताबिक इनका खरूज मुस्तकबिल करीब में होगा। लेकिन सच क्या है और क्या हो सकता है, आए जरा इस पहलू पर रोशनी डालने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, जमाना कदीम में ऐसी बहुत सी कौमें गुजरी हैं जो जुल्म और जाबरियत में अपनी मिसाल आप थी और उनकी ताकत और दहशत की बिना पर हर तरफ उनका ही सिक्का चलता था। ऐसी ही एक कौम याजूज माजूज की भी थी। जुल्म और जाबरियत की दास्तान रकम करती ये कौम कोई और मखलूक नहीं बल्कि आदम ही की औलाद थी। बाज मुफक्किरीन के मुताबिक ये कौम हजरत नूह की औलाद में से है। हजरत नूह के 3 बेटे थे जिसमें एक का नाम याफस था। याफस के 12 बेटे थे और उनमें 2 का नाम याजूज माजूज था और उन्हीं से याजूज माजूज की नस्ल चली। इसके अलावा याजूज माजूज के साथ ही जो अहम नाम ज़ेरे तज़किरा आता है वो हजरत जुल्कुरनैन का है। नाज़रीन ग्रामी, हजरत जुल्कुरनैन के बारे में कहा जाता है कि ये कोई नबी नहीं बल्कि अल्लाह के एक नेक बुजुर्ग बंदे और बादशाह थे जिन्हें जुल्कुरनैन का लक़ब चंद वजूहात की बिना पर दिया गया। एक तो ये कि वो जमीन की 2 इंतहाओं में सफर किया करते थे, यानी मशरिक और मगरिब के दरमियान, और बाज के मुताबिक ये लक़ब रोम और पेरिस पर हुक्मरानी के बायस अता किया गया और बहादुर और ताकतवर बादशाह होने के नाते दुनिया भर के बादशाह उनके ताबे थे और उनके खालाजाद भाई हजरत खिज़र अलैहिस्सलाम उनके खास वजीर थे। हजरत जुल्कुरनैन अक्सर हालत सफर में रहते और इसी दौरान वो एक सल्तनत में पहुंचे जहां तुर्क आबाद थे। ये सल्तनत आर्मीनिया और आजरबाईजान की सरहद के करीब वाक़ है। वहां 2 पहाड़ों के दरमियान एक जगह थी जिसमें एक कौम आबाद थी जो तुर्कों का कत्लेआम किया करती थी और अपनी शरपसंदी और फितना अंगेजी के बायस बहुत मशहूर थी। ये कौम हर तरह की बुराइयों और शर अंगेजियों का मजमुआ थी और इंतहाई ताकतवर कौम थी जिसका मुकाबला किसी के बस की बात नहीं थी। ख़वातीनो हजरात, याजूज माजूज के इस दुनिया में दोबारा खरूज की अहमियत का अंदाजा इस बात से भी लगाया जा सकता है कि दजाल जो कि कयामत की बड़ी निशानियों का मरकज है, लेकिन इसका तज़किरा कुरान में कहीं भी नहीं मिलता। लेकिन याजूज माजूज का जिक्र कुरान में तफसीलन मौजूद है। बहरहाल तुर्क कौम ने इस कौम की जुल्म जाबरियत से तंग आकर हजरत जुल्कुरनैन अलैहिस्सलाम से यह दरखास्त की कि वो इन 2 पहाड़ों के दरमियान रास्ता किसी तरह बंद कर दे तो हम आपको इसका मुआवजा देंगे, जिसका जिक्र कुरान पाक में यूं बयान हुआ है। और उन्होंने कहा, ऐ जुल्कुरनैन, याजूज माजूज इस मुल्क के बड़े फसादी हैं, तो क्या हम आपके लिए खर्च का इंतजाम करें इस शर्त पर कि आप इनके और हमारे बीच एक दीवार खड़ी कर दें। लेकिन हजरत जुल्कुरनैन ने किसी भी किस्म के मुआवजे के बगैर महज अजर सवाब की नीयत से इस काम को करने की रजामंदी जाहिर कर दी और ये तय हुआ कि पहाड़ों के दरमियान रास्ते को एक मजबूत दीवार से बंद कर दिया जाए। चुनांचे उन्होंने तुर्कों से कहा कि वो मिलकर उनकी मदद करें। इस तरह बादशाह ने पहाड़ों के दरमियान लोहे के बड़े बड़े टुकड़े तरतीब से रख दिए और फिर कहा कि इन पर आग जलाओ। जब वो आग भड़क कर सुर्ख हुई तो उन पर पिघला हुआ तांबा डाला गया। इस तरह एक नाकाबिले तस्खीर दीवार सामने आई जो बिल्कुल किसी पहाड़ की मानंद लग रही थी। इस दीवार की बुलंदी के बायस याजूज माजूज के लिए इस पर चढ़ना मुश्किल हो गया और मजबूती के बायस इसे खोदना या सुराख करना भी नामुमकिन था। इस तरह जुल्कुरनैन ने इस रास्ते को हमेशा के लिए बंद कर दिया और यूं ये कौम हमारी दुनिया से हमेशा हमेशा के लिए अलग हो गई और अब उनका अपना तर्ज जिंदगी और मुआशरती निजाम है। लेकिन इसके साथ वो इस दीवार को भी मुसलसल तोड़ने की कोशिश करते रहते हैं। नाज़रीन ग्रामी, वो रोज इस दीवार को तोड़ने के इरादे से आते हैं और इसमें सुराख करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब दीवार में थोड़ा सुराख होने लगता है तो शाम हो जाती है। तो उनका सरदार उनको वापस चलने का हुक्म देता है कि चलो बाकी काम कल करेंगे और इस तरह दूसरे दिन तक वो सुराख खुद ही बंद हो जाता है और कयामत तक उनकी ये कोशिश जारी रहेगी। दोस्तों, वो जगह जहां याजूज माजूज को कैद किया गया था, इस हवाले से जुग्राफियात के माहिरीन और तहकीक करने वालों का ये कहना है
کہ وہاں ایک سلطنت آباد تھی جس کا نام خزاری تھا۔ اس قوم کے حوالے سے ایک مشہور کتاب دی جیوز آف خزاری میں تفصیل سے بیان کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ یہ قوم اس قدر طاقتور تھی کہ اس وقت کی بڑی فوجیں بھی ان کا مقابلہ نہ کر سکی تھی۔ جب ان کے خروج کا وقت آئے گا تو ان کی زبان سے ایک لفظ خود بخود جاری ہو جائے گا جس کی توفیق اللہ نے تاحال ان سے چھین رکھی ہے، اور وہ لفظ ہے انشاءاللہ۔ جب وہ اس لفظ کو ادا کریں گے تو دیوار توڑنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور ہر طرف ایک قہر برپا ہو جائے گا۔ یہ مخلوق خدا کو اپنی شرانگیزی اور فتنہ انگیزی کا نشانہ بنائیں گے۔ ان کی طاقت کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ حضرت ذوالقرنین جو کہ ایک بہادر اور طاقتور بادشاہ تھے اور ان کی فوج بھی ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی تھی، اس لیے ان کو دیوار کے پار قید کر لیا گیا۔ جب یہ قوم آزاد ہو جائے گی تو وہ تباہی مچاتے ہوئے نکل پڑے گی اور ان کا پہلا گروہ بحر تبریہ تک پہنچے گا اور اس جھیل کا سارا پانی پی جائے گا جو کہ فلسطین کے شمال میں واقع ہے اور فلسطین کی سب سے بڑی جھیل کہلاتی ہے۔ اسی طرح جب آخری گروہ پہنچے گا تو وہ حیران ہو کر کہے گا کہ یہاں کبھی پانی ہوا کرتا تھا۔ پھر یہ قوم ہر طرف فساد برپا کر دے گی اور اسی طرح ایک وقت آئے گا جب ساری زمین پر ان کا قبضہ ہو جائے گا، اور جب یہ قوم یروشلم کے پہاڑ پر پہنچے گی تو کہے گی اب تمام زمین پر ہمارا قبضہ ہے، اور آسمان کی طرف تیر برسائے گی اور وہ تیر خون آلود ہو کر واپس آئیں گے۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظہور بھی ہو چکا ہوگا اور وہ دجال کو قتل کرنے کے بعد دنیا کا امن و امان واپس لوٹانے کی کوشش میں سرگرداں ہوں گے۔ ایسے میں دجال کی موت کے بعد انہیں حکم ہوگا کہ اے عیسیٰ، وہ قوم نکل پڑی ہے جس کی طاقت کا مقابلہ کسی کے بس میں نہیں ہے۔ آپ یا تو کوہ طور کی طرف نکل جائیں یا پھر قلعہ بند ہو جائیں، اور اس طرح حضرت عیسیٰ اپنے بے بس ساتھیوں سمیت ہر طرف سے یاجوج ماجوج کی یلغار میں آ جائیں گے اور اس خوفناک قوم کو شکست دینے میں ناکام ہو جائیں گے۔ لوگ قطار در قطار اس قوم کے ساتھ شامل ہوتے چلے جائیں گے اور 1000 میں سے 900 لوگ یاجوج ماجوج بن جائیں گے۔ خواتین و حضرات، حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک بار فرمایا تھا کہ عربوں کے لیے تباہی ہے اس شر سے جو بہت قریب آ چکا ہے، اور اس کے ساتھ ہی انہوں نے اپنی انگلی سے حلقہ بنا کے دکھایا اور کہا کہ یاجوج ماجوج کی دیوار میں اتنا سوراخ کر دیا گیا ہے۔ تو حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ، کیا ہم تباہ ہو جائیں گے حالانکہ ہم میں سے بہت سے نیک لوگ ابھی موجود ہیں؟ تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہاں، جب خباثت بہت زیادہ ہوگی۔ صحیح بخاری۔ دوستو، اس کے علاوہ قرآن مجید کی سورہ نساء میں یہ بیان کیا گیا ہے جس بستی کو ہم نے تباہ کر دیا تھا اس کے باشندوں پر پابندی ہے کہ وہ وہاں نہیں جا سکتے یہاں تک کہ یاجوج ماجوج نہ کھل جائیں اور وہ بلندیوں سے اترتے نظر آئیں گے۔ دوستو، یہاں جس بستی کے تباہ ہونے کے بارے میں بتایا گیا ہے وہ یروشلم میں ہے جو صدیوں پہلے تباہ ہو گئی تھی، لیکن آج کل بالکل اسی جگہ اسرائیل کی بستیاں آباد ہو چکی ہیں۔ لوگوں کا آنا جانا لگ گیا ہے جو کہ نہایت حیرانی کا باعث ہے، کیونکہ قرآن کے مطابق ایسا تبھی ممکن تھا جب وہاں یاجوج ماجوج نہ ہو، لیکن ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ یاجوج ماجوج کا خروج ہو چکا ہے، کیونکہ احادیث کے مطابق یاجوج ماجوج کا خروج دجال کی موت کے بعد ہوگا۔ بہرحال سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس قوم کا خاتمہ کیسے ہوگا؟ تو ناظرین گرامی، جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی قومیں ان کو شکست دینے میں ناکام ہو جائیں گی اور وہ کوہ طور پر اس حالت میں ہوں گے کہ ان کے پاس تمام راشن اور کھانا پینا سب ختم ہو جائے گا، یعنی قحط پڑ جائے گا، اور وہ اللہ سے دعا کریں گے اور مدد کی درخواست کریں گے کہ ہمیں اس قوم کے شر سے بچا، چنانچہ ان کی دعا قبول کی جائے گی اور اللہ اس قوم کی گردنوں پر نخفہ نام کا ایک کیڑا مقرر کر دیں گے جو کہ عموماً بکریوں اور اونٹوں کی گردنوں پر ہوتا ہے، اور وہ ان کو ہلاک کر دے گا، اور یہ عالم ہوگا کہ ہر طرف ان کی لاشیں پڑی ہوں گی۔ پھر اللہ خاص قسم کے پرندوں کو مقرر کرے گا جن کی گردنیں اونٹوں کی طرح ہوں گی، اور وہ ان لاشوں کو اٹھا کر اس جگہ پر لے جائیں گے جہاں پر اللہ کا حکم ہوگا۔ پھر زمین کو حکم ہوگا کہ اب صاف و شفاف پھل ہوگا، اور اس کے بعد یہ عالم ہوگا کہ زمین میں ہر طرف ہریالی لوٹ آئے گی۔ پھل اس قدر ہوں گے کہ ایک انار بہت سے لوگوں کے لیے کافی ہوگا، اور مویشیوں کا دودھ پوری بستی کے لیے کافی ہوگا۔ یاجوج ماجوج کی موت کے ساتھ امن لوٹ آئے گا اور جنگ ختم ہو جائے گی۔ اس کے بعد 7 سال تک یہ سکون برقرار رہے گا، اور اس کے بعد وہ دن آن پہنچے گا جس کا وعدہ کیا گیا تھا، یعنی اس کے بعد قیامت کے قائم ہونے میں کوئی شک و شبہ باقی نہیں رہے گا۔ اس وقت توبہ کے تمام دروازے بند ہو جائیں گے اور کسی کی توبہ قبول نہیں کی جائے گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ان بری قوموں کے شر سے محفوظ رکھے
اور حالت ایمان میں موت عطا فرمائے۔ ناظرین گرامی، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے زیادہ سے زیادہ لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں اور ویڈیو کو فیس بک اور واٹس ایپ پر شیئر کرنے میں ہمارا ساتھ دیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا، دوستوں اور گرد و نواح کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ